नाज़रीन इस वक्त कोरोना वायरस पूरी दुनिया में फैल चुका है, जिसकी वजह से दुनिया के कई बड़े शहर और मुल्क मुकम्मल तौर पे लॉकडाउन हो चुके हैं। जैसे जैसे ये वायरस बढ़ता चला जा रहा है वैसे वैसे हमें इसके बारे में कुछ अजीबो गरीब खबरें भी सुनने में आ रही हैं। आज की वीडियो में हम आपको कोरोना वायरस के बारे में कुछ ऐसी दिलचस्प और अजीबो गरीब खबरों के बारे में बताएंगे। तो खुश आमदीद दोस्तों, मैं हूं बशर हाशमी और आप देख रहे हैं एक्सपोज यूनिट यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, लिथुआनिया के मीडिया ने हाल ही में एक दिलचस्प वाकया रिपोर्ट की है। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक लिथुआनियन शख्स ने अपनी बीवी को कोरोना वायरस से बचने के लिए बाथरूम में बंद कर दिया था। बीवी के चीखने चिल्लाने पर भी उस शख्स ने अपनी बीवी को बाहर नहीं निकाला। बिला आखिर बीवी ने पुलिस को फ़ोन किया, जिसके बाद पुलिस ने आकर उस औरत को बाथरूम से बाहर निकाला। पुलिस के पूछने पर शोर का कहना था कि मेरी बीवी अभी हाल ही में इटली से आई है, जहां उसने कुछ चीनी अफराद से भी मुलाकात की थी और मुझे शक है कि वो कोरोना वायरस का शिकार हो चुकी है। इसी वजह से उसे बाथरूम में बंद किया था। शोर ने अपनी बीवी पर किसी किस्म का कोई तशद्दुद नहीं किया और न ही बीवी ने अपने शोर के खिलाफ पुलिस में कोई रिपोर्ट दर्ज करवाई। इसीलिए पुलिस ने भी कोई एक्शन नहीं लिया, बस एम्बुलेंस बुलाई और उस औरत को कोरोना वायरस के टेस्ट के लिए भेज दिया। खुशकिस्मती से शोर के खदशे बेबुनियाद रहे, क्योंकि उस औरत का टेस्ट नेगेटिव आया। ताहम ये खबर इंटरनेट पर बहुत मशहूर हुई। इस कहानी से कोरोना वायरस के बायस दुनिया भर में फैली बेचैनी का पता चलता है। दोस्तों, आपका रिएक्शन क्या हो कि अगर आपको कहा जाए कि ये लो इतने पैसे ले लो और बीमार हो जाओ? यकीनन ये थोड़ा अजीब है, लेकिन लंदन की लेबॉर्ट्री में कोरोना वायरस की वैक्सीन बनाने के लिए 24 ऐसे लोगों की तलाश है जो इस वायरस का शिकार होने की हामी भर लें। बदले में उन्हें 3,500 पाउंड दिए जाएंगे, जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 7 लाख रुपए बनते हैं। लंदन में मौजूद क्वीन मैरी बायो एंटरप्राइजेज इन्वेंशन सेंटर को ऐसे लोगों की तलाश है जो कोरोना वायरस का तजर्बा करना चाहते हैं, यानी जानबूझकर कोरोना वायरस का शिकार होना चाहते हैं। इन तमाम अफराद को खतरनाक कोरोना वायरस का इंजेक्शन लगाया जाएगा और बाद में इन्हें अंडर ऑब्जर्वेशन रखा जाएगा। दरअसल ये काम कोरोना वायरस के खिलाफ एक वैक्सीन तैयार करने के लिए किया जा रहा है और इस काम के हामी भरने वाले को 3,500 पाउंड दिए जाएंगे। अब अगर आप सेहतमंद रहकर उकता चुके हैं तो इस खौफनाक तजर्बे का हिस्सा बन सकते हैं। नाज़रीन, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन के शहर वुहान से शुरू होने वाला कोरोना वायरस दुनिया के कई ममालिक की तरह भारत में भी फैल चुका है और इस वायरस से बचने के लिए भारतीय हर मुमकिन एहतियाती तदाबीर करते नजर आ रहे हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक अब तक पूरे भारत में कोरोना वायरस के कई केसेस सामने आ चुके हैं। इस हवाले से भारतीय मीडिया की एक रिपोर्ट सामने आई है, जिसमें बताया गया है कि भारतवासियों ने मंदिर के भगवानों को कोरोना वायरस से बचाने के लिए मास्क पहना दिए हैं। ये अजीबो गरीब वाकया भारत की रियासत उत्तर प्रदेश में पेश आया है। इस बारे में मंदिर के पुजारी का कहना है कि जैसे हम सर्दी के मौसम में भगवान को गर्म कपड़े पहनाते हैं और गर्मी के मौसम में भगवान के लिए एसी लगाते हैं, इसी तरह हमने कोरोना वायरस को भगवान से दूर रखने के लिए भगवान को मास्क पहनाया है। खैर, मेरी तमाम नेक तमन्नाएं भारतवासियों के साथ हैं और मुझे उम्मीद है कि आपके भगवान कोरोना वायरस का शिकार होने से बच जाएंगे। नाज़रीन, जहालत की इस नगरी में हिंदू अकेले नहीं हैं, बल्कि पाकिस्तानी मुसलमानों में भी कुछ लोग उनके शाना बशाना खड़े हैं, जो ऐसी नई नई खुराफात इजाद कर रहे हैं जिन्हें सुनकर हाथ कानों को जाते हैं। आजकल पाकिस्तान में टिकटॉक और व्हाट्सएप पे एक मैसेज गर्दिश कर रहा है, जिसमें नाउज़ बिल्लाह हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ झूठ बांधा जा रहा है। इस पब्लिक मैसेज में कहा जा रहा है कि कुरान पाक की सूरह बकरा में हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मोए मुबारक मौजूद है और इस मोए मुबारक को पानी में भिगोकर वो पानी पीने से इंसान कोरोना वायरस से बच सकता है। दोस्तों, याद रखें, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि जिसने मुझ पर झूठ बोला वो अपना ठिकाना जहन्नुम में बना ले। अब आप खुद समझ लें कि ऐसी झूठी खबरों पर यकीन रखने और उन्हें आगे फैलाने वालों का ठिकाना कहाँ है। नाज़रीन, सूरह बकरा कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत है। अलिफ लाम मीम से शुरू करके सूरह बकरा के आखिर तक मुकम्मल ध्यान से बाल तलाश करने के लिए आपको कम से कम 2 से 3 घंटे सर्फ करना होंगे और जिस्मानी साइंस के मुताबिक हर 48 मिनट के बाद
آپ کے سر یا داڑھی میں سے ایک سب سے کمزور بال گر جاتا ہے۔ اس طرح اگر آپ سورہ بقرہ کے ایک ایک ورق پر غور کرتے کرتے 2 سے 3 گھنٹوں تک بال تلاش کرنے کی کوشش کرتے رہیں تو یقیناً کہیں نہ کہیں آپ کو آپ ہی کا گرا ہوا بال مل جائے گا۔ تو پھر بہت سے لوگ اپنے ہی بال کو پانی میں ڈبو کر پیتے رہیں گے اور اپنے آپ کو کرونا وائرس سے محفوظ خیال کرتے رہیں گے۔ تو اگر آپ قرآن سے بال ڈھونڈنے کے بجائے اگر قرآنی احکامات پر عمل کریں تو یقیناً یہ آپ کی صحت کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ ناظرین، کرونا وائرس کا خوف اس وقت پوری دنیا میں گھر کر چکا ہے اور دنیا کے تمام ممالک اپنی عوام کو اس وائرس سے بچانے کے لیے مختلف اقدامات کرتے نظر آ رہے ہیں۔ پوری دنیا میں اس وقت تمام عوامی مقامات کے ساتھ ساتھ عبادت گاہیں بھی عارضی طور پہ بند ہیں۔ متحدہ عرب امارات میں بھی دیگر خلیجی ممالک کی طرح مساجد میں باجماعت نماز ادا کرنے پر ممانعت کر دی گئی ہے۔ تمام مساجد میں صرف اذان دی جا رہی ہے اور لوگوں کو نمازیں گھر پر ہی پڑھنے کی تلقین کی جا رہی ہے۔ چند روز قبل امارات کی تمام عبادت گاہوں کو بند کرنے کے بعد مساجد میں ادا ہونے والی اذانوں کے اختتام پر کچھ نئے الفاظ کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ امارات کے مکین جب صبح فجر کی اذان کی آواز سن کر جاگے تو ان کے کانوں میں چند نئے الفاظ بھی پڑے۔ اذان کے اختتام پر مؤذن یہ کہتا سنائی دے رہا تھا کہ الصلاۃ فی بیوتکم، یعنی گھروں پر ہی نماز ادا کرو۔ گھروں پر نماز ادا کرنے کے یہ نئے الفاظ 2 مرتبہ دہرائے گئے۔ شارجہ کے النور مسجد میں بھی جب فجر کی اذان میں یہ الفاظ دہرائے گئے تو بہت سارے نمازی حیران رہ گئے، کیونکہ ان کی زندگی میں یہ پہلا موقع تھا کہ اذان کے اختتام پر نماز گھروں میں ہی ادا کرو کے الفاظ دہرائے جا رہے تھے۔ یہ سب کچھ اس وبا کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے اور اذان میں شامل کیے گئے نئے الفاظ احادیث سے بھی ثابت ہیں۔ ناظرین، چین کے صوبے ووہان میں کرونا وائرس کی وجہ سے کئی شہری اپنے ہی گھروں میں قید ہو چکے ہیں۔ تمام سکول، کالجز وغیرہ میں بچوں کو چھٹیاں دے دی گئی ہیں، لیکن ان چھٹیوں میں جو چیز بچوں کو سب سے زیادہ تنگ کر رہی ہے وہ ہے ہوم ورک۔ دراصل چینی حکام نے بچوں کو چھٹیاں دینے کے ساتھ ہی اس طرح کے اقدامات کیے ہیں جن سے اساتذہ موبائل ایپ کے ذریعے بچوں کو آن لائن پڑھا سکتے ہیں۔ اس کام کے لیے ڈنگ ٹاک نامی ایپ کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہ اپلیکیشن علی بابا گروپ نے بنائی ہے۔ یہ اپلیکیشن ایپ سٹور پر بہت کامیاب جا رہی تھی۔ اس کے ریویوز 5 میں سے 4.9 تھے، لیکن پھر بچوں کو کسی طرح معلوم ہو گیا کہ اگر کسی ایپ کے ریویو 1 سٹار ہو جائیں تو اس اپلیکیشن کو ایپ سٹور سے ہٹا دیا جاتا ہے۔ یہی سوچ کر بچوں کے شیطانی دماغ نے اس اپلیکیشن کو ایپ سٹور سے ہٹانے کے لیے باقاعدہ مہم چلائی اور راتوں رات اس ایپ کے حوالے سے ہزاروں منفی ریویو آنا شروع ہو گئے اور اس کی ریٹنگ 4.9 سے 1.4 پر آ گئی۔ بچوں نے سوچا کہ جب ایپ ہی نہیں رہے گی تو ہوم ورک کہاں سے دیا جائے گا۔ ایپ سٹور سے ہٹائے جانے کے خدشے کے پیش نظر ڈنگ ٹاک ایپ کو بھی سوشل میڈیا پر درخواست دائر کرنا پڑی۔ بہرحال ہزاروں نیگیٹو ریویوز کے باوجود بھی ڈنگ ٹاک ایپ ابھی تک ایپ سٹور پر ڈاؤن لوڈ اور انسٹالیشن کے لیے دستیاب ہے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ پوری دنیا میں اس وقت کرونا وائرس سے بچنے کے لیے مختلف اقدامات کیے جا رہے ہیں اور اس وقت اٹلی کرونا وائرس کا نیا مرکز بنا ہوا ہے جہاں ہزاروں لوگ اس وبا کا شکار ہو چکے ہیں۔ اٹلی کے وزیر اعظم نے حال ہی میں اس وبا سے نمٹنے کے لیے ایک غیر معمولی اقدام کا اعلان کیا ہے، جس میں کہا گیا کہ اس وبا پر قابو پانے تک ملک کے بڑے بازار اور کاروباری مراکز بند رکھے جائیں گے، البتہ خوراک اور ادویات کے مراکز کو کھلا رکھا جائے گا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اٹلی کے وزیر اعظم نے ٹی وی پر قوم سے خطاب میں کہا کہ کرونا وائرس پر قابو پانے کے لیے ہمیں بہت سے ایسے اقدامات کرنے ہوں گے جو ناگزیر ہوں۔ پھر کچھ دنوں بعد ہی خبر سامنے آئی کہ دنیا کی سب سے بڑی فیش ویب سائٹ نے اٹلی کے لوگوں کو تمام قسم کے فیش مواد تک مفت رسائی دے دی ہے۔ اس فیش ویب سائٹ کے حکام کا کہنا ہے کہ جب تک اٹلی میں کرونا وائرس کے باعث لاک ڈاؤن ہے تب تک اٹلی کے باشندے تمام مواد بالکل مفت دیکھ سکیں گے۔ اب ان کو ویب سائٹ کی سبسکرپشن کے لیے کریڈٹ کارڈ کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ اب وہ بغیر کوئی فیس ادا کیے دنیا کی سب سے بڑی فیش ویب سائٹ پر پریمیم کنٹینٹ دیکھ سکیں گے۔ اور یہ سب کچھ اسی لیے کیا جا رہا ہے تاکہ تمام لوگ اپنے ہی گھروں میں رکے رہیں۔ یعنی آسان الفاظ میں اٹلی کے لوگوں کو ایک وائرس سے بچانے کے لیے دوسرے وائرس کے منہ میں دھکیلا جا رہا ہے، اور یہ وہ وائرس ہے جس کا اثر نسلوں تک رہتا ہے۔ اب آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے نیچے کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ تو دوستو، اسی کے ساتھ لگاتے ہیں آج کی ویڈیو کو فل سٹاپ۔ اب اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے تمام دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔
مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو ٹائم سے ملتی رہیں۔ تو جلدی ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔